الله أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إلهي كيف أدعوك وأنا أنا وكيف أكثر الرجاء منك وأنت. سبحان الله. إلهي إذا لم أتذر إليك فاتذم لي فمن الذي أتذر إليه فيرمني بحر لموسى عليه السلام والنجاة وسألك أن تصل على محمد وآل محمد وأن تنجيني مما نعو فيه وتفرجاني فرجا أجلا غير أجل بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات وسلام على الله. كُچھ لوگ مطالبہ کر دیں شیعہ جلوس کیوں کر دیں، ماتم کیوں کر دیں، مختصر جہ لوگ ہیں، زیادہ نہیں، چند لوگ ہیں، وہ ساڈے جلوساں نوں اچھا نہیں سمجھتے، آزاداری نوں اچھا نہیں سمجھتے. میں سید ہو کہ انہاں نوں جواب پیا دینا. میں پیا تھا دشمن ہزار جور کرے یا جفا کرے. بڑی اور میں پیادا دشمن ہزار جور کرے یا جفا کرے الغرض اس کے دل میں جو آئے کیا کرے. چیلنج. میں پیا تھا لیکن نہ بند ہوگی عزادار یہ حسین وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. مہربانی تسان جیو سائیں جنہیں دے سرا دے ناز کرنے آئے تسی جیو مولا تھانو آباد رکھے. سید اس بہترین جواب دیتا ہے وعدہ ہے پانچ انگلیاں برابر نہیں، دیہ تے رات برابر نہیں، چاند ستارے برابر نہیں، فرق ہے ہر چیز تو. لہذا سید نے فرق دس ہے. تسی ایک نعرہ سنواؤ میں سید دا فرق سنواواں. مولا آباد رکھے ایک سلوات پڑھو سید دیدہ ہوتے کھلے چہرے نال جنا. سید آدھے پھول کو پھول کہو خار کو خار کہو. پھول پھولے کنڈا ماشاءاللہ. اپنی انگلیاں برابر نہیں. مولا آباد رکھے سید آدھے پھول کو پھول کہو خار کو خار کہو جیت کو جیت کہو ہار کو ہار کہو.
वादा जान भी जाए अगर झूठ ना बोलो हरगिज़, नूर को नूर कहो नार को नार। एक सलवात पढ़ो सैयदी दाऊद, उसे सैयदी दूसरी रुबाई। वादा मुहिब्बो होश में आओ अली अली कहकर, समझदार हजरात, बहुत प्यारा आइडिया। सैयदादा मुहिब्बो होश में आओ अली अली कहकर, तुम अपनी बिगड़ी बनाओ अली अली अली। वादे हुसैनियत के चरागों से रोशनी लेकर, अमल के राह सजाओ अली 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 कहकर। वादे न खौफ खाओ किसी वक्त भी जमाने से, यजीदियत को मिटाओ अली अली कहकर। अली अली मेहरबानी लो, हूं खाशिया बैठे हो जाए सुन जमात। हुसैन हर दस आंजा, कल मैं लेट हो गया रस्ते ते, चेक पोस्टा काफ़ी टाइम ले लिया, पहले वो रावें इन्हें रोका, फिर अगे बागड़ पुल रोका, मैं कतालपुर उस तो बाद जाके पढ़ना, कल मैं मनु जरा लेट हो गया, तकलीफ हुई। मौलाबाद रखे एक सलवात पढ़ो सैयदी दाऊद खुले चेहरे नाल जना। वैसे मैं अपील कर सम भाई इन्हें दस दिन असा जाकर वास्ते कुछ रियायत होनी चाहिए है, क्योंकि वो पाँच दस मिनट हूँ मैं उतो साढ़े दस सवा दस जाके पढ़ना, तो इतों मैं 9 बजे चलना, तो रस्ते दुकावट अगर तो यानी तकलीफ हो जाती है, तो कद इंतजामिया अपील है कि अपनी पोस्टा वाले कद ये आख दें अस कला इवें झंडा दिखाव तो सू कुछ ना आखन दे जान दे, ठीक है ना। हाँ तो लिहाजा मैं मैंने उम्मीद है कि जी मेरी सदा है ये पूरी होएगी, अज अगर रोकन तो रोकन, बहरहाल मैंने उम्मीद है कि कल नहीं रोकने। हाँ इंशाल्लाह सानू अपनी इंतजामिया तो उम्मीद है, वो असी उन्होंने तावन कर दिया साढ़े नाल कर दे। तो लिहाजा खाशिया बैठे हो जाए सुन्नत जमात हुसैन हर दा सांझा, मैं बन पढ़ना। मैं प्यादा मैं हूं मजलूम दा वाकिया पढ़दा, जेरे घरों रोवण आयो मेरी लख मजाल रल के पिनी केड़ा मजलूम यो लफ समझाए। मौला थानू आबाद रखे। मैं प्यादा मैं हूं मजलूम दा वाकिया पढ़दा, जैंदी लाश बाजार फिर आई गई जियो जी मैं वाल पढ़ा क्यों ना पढ़ा, मेरी इबादत मेरी ड्यूटी। हाँ मुड़ पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह जियो भाई जियो। मैं प्यादा मैं मजलूम दा वाकिया पढ़दा, जैंदी लाश बाजार फिर आई गई एडा जुल्म, जैंदा सर लटका के दर कूफे विच शहर दे ईद कराई गई। आयो बेदर्द मुसलमान होर दसा। वादा जैंदी जोड़ी नहर फुरात उते, बिन जुर्म दे कत्ल कराई गई,
دندی بیلا رول کے ان موئی لاہور چ دفن کرائی. میری مزہ آ لے سائی. واہ بھائی واہ, تھوڑے بچڑے جی میں کیونکہ پورے پورے ملک دے آزاد آ رہے ہوئے ملتان جی میرے سے نہ سے کیونکہ مینوں نظر آ رہا ہے پورے ملک دے آزاد آ جی. ہاں سائی میری مجال ہے سائی. میں پیا تھا جیندی جوڑی نہر فرات اوتے آئیو بے دردان بن جرم دے قتل کرائی گئی جیندی بیلا رول کے ان موئی لاہور چ دفن. حسین اج کل سفر کربلا پہنچے ہوئے نا, اسی میں کل مضمون تیاری آخر چھوڑا ہے نا. ہاں جی سبحان پانچ چار پانچ سال چھ سال دے بچے میں آ رہا ہوں, جو تسی چاہتے ہو میں ادھر ہی آ جانا. ایک منزل تے قیام ہے سردار دا ادھ رات دا ویلا سید دی کوک نکلی غازی جی میں دروازے تے کھڑوتا آئی نا دوڑ کے اندر آیا ہے. جلے غازی اندر آیا ہے نا تو حسین نو روندا ویکھ کے غازی آواز کیتا ہے اللہ اکبر. غازی گونجا ہے یا جناب زینب عالیہ خیمے چ دوڑی آوے تو کیا دیکھے حسین مسلے تے روندا بیٹھا ہے غازی جوش تو کمبدا کھڑوتا ہے. سیدادی نے پہلے آ کے غازی دے گل چ باہ پائی ہے متھا چمائے فرمیندی اے جوش چ کیوں ہے. غازی ہاتھ بن کے دے سائیں تے بھرا تو پوچھ میں بھی جیندا ہوں تے کوکا مار کے روے. ہائے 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 پڑھے لکھے لوگ ہو گل تو میں بہت بڑی کر گیا. غازی دی وفا دی میں حد مکا گیا کیڈا اعتماد غازی نو اپنی ذات تے. غازی آدھا سین میں بھی جیندا ہوں تے تیرا بھرا کوکا مار کے روے. اے اولاد والی آؤ سیدادی نے آ کے حسین دے گل چ با پائی پنو بی بی آدھے ویر میرا نما ویر روندا کیوں ہے سیدادی آدھے میرے غازی نو جوش آ گیا تو کوکا مار کے روندا کیوں ہے لفظ سمجھا ہے. سیدادی اما دی گائی میں امام میں جو کچھ ویکھ رہے ہیں اگر غازی ویکھے تو مر جائے. غازی ہاتھ بن کیا دے بھین دی چادر دواستے مینوں دسا کی پوے دے. سید ٹھڈا صابر کیا دے غازی مسلم تے اوکھیاں بن گئی ہیں جیو. سید آدھے غازی میرے مسلم تے اوکھیاں بن گئی ہیں. غازی ہاتھ بن کے آدھا اللہ دا واسطے مینو دکھا میرا بھرا کیڑی حالت چ. امام نے رونگلیاں کیتیاں غازی کیا دیکھے ستویں ماری مسلم دا سر جھکا ہویا ظالم دی تلوار اٹھی ہوئی. غازی ہاتھ بن کے آدھا بھین دی چادر دا واسطے تو امام ہے امامت دے موجے نال مینو کوفے پہنچا میں بھرا دی امداد کراں. سید آدھا غازی تیرے ونجن تو پہلے تلوار چل ونجنی. غازی آدھا چلو میں امداد نہ کرسا ستویں باڑی تو آن دے سر نو جھولی چ پیسا. سید آدھا او بے وارث نہیں بازار چ ویکھ. غازی ویکھ کالے برکے والی بی بی ہے جیندا آواز آندا او میرا مسافر بچڑا صدقہ لا بھائی جی. اچھا غازی ویکھ بازار چ غازی ویکھ تے کالے برکے والی بی بی ہے
آوازاں آو میرے امت دا مہمان بجڑا جیو بھائی جیو تھوڑے بچڑے جیو میں سید دیا تینوں دعا ہے کیڑا جرم آئی سیدان دا مسلمان برباد جو کرنا آئی کر کے چھڑے انہیں سن سو سیدہ دیا دیا ویر مسلم تا ماریا گیا مسلم کلا نہیں میری جوڑی بھی نال ادھرا دویل ہے پیو جو ماریا گیا میرے بھنے کن گئے امام میں مینو دکھا امام نے ڈونگلیاں کیتیں سیدہ دی ویکھے گلی دا موڑ وڈے دا ہاتھ چھوٹے دے ہاتھ وچ ایویں گلی مڑے مدینے دو منہ کر گیا دے نت مان کرے دی ہاویں اما ساڈے سامنے پیکے گھر دا ماتم کرو ماتم کرو ماتم کرو نتمان کر دی ہاویں اما ساڈے سامنے پیکے گھر دا میرے ویر عباس دی تیغ کنو اے شام تے کوفہ اگر میں غلط پڑھا مولا مینو سزا دے وے جے تاریخ دے لفظ ہومن ترل کے ٹکرا ماریے او یار اے دا ظلم تیرے بچے نو کوئی تماچا مارے تو بدو کے کٹ گھنے سید رل کے مر ونجن تینو درد نہ آوے یو انصاف ہے تیرا پوچھ لے علماء تو جلے سید گلی دا موڑ ولن چھوٹا دے بھائی جان مینو پیاس ہے نال دروازہ آئی بڑے نے دروازہ کھٹکایا ایک عورت دروازے تھی آئی کون ہو بڑا شہزادہ دا مائی پیچھے دسے سن میرا ویر پیاس ہے ایک جام پانی دا تا دے عورت فوراً واپس ولی جام پانی دا چایا میں نو غازی دی قسم ملتان لے آ وہ پانی لے آئی چھوٹے شہزادے نے پیالے چھت پایا ایک کمینی عورت آ دی میں نو دسو تا صحیح تسی کون ہو بڑا نہیں بولا چھوٹا جلدی نال بول کیا دے مائی اسا مسلم دے پتر آئے مسلم دا نام آئے میں نو غازی دی قسم ہے اس کمینی عورت پانی زمین تے ویڑ چھوڑے آواز آئے نہیں دے منا ساڈے دشمن دے بالو میری مزہ تر بنو زلار گواہی دے سن ٹردے شہر تو باہر آئن بڑا آگے گزر گیا چھوٹا پیچھے رہ گیا بڑے آواز ہے آؤ نا بھائی جان جی میں بچیاں دی عادت ہے چھوٹا زمین تے بہ کے بھائی جان میرے پیروں چ رت جاری ہو گئی میں ٹر نہیں سکتا بڑے نے آ کے بھرا دے پیر صاف کیتے آدھا میرے موڈے تے ہاتھ رکھ اس ڈبے تے سائی کڑے سوں پھر اما نو مل پوس جلے اما دا نام آیا چھوٹا شہزادہ اٹھائیے سہارا لے کے ٹھڈا صاحب گھر بھر کے آدھا اما رل گئے آپ انصاف کرو ڈبے دی گیر نال سائی کڈن بیٹھن ادھی رات تھکے ہوئے بچے جاگے ہوئے بچے میں بیٹھے بیٹھے نیندر آ گئی بڑے بندے بھی نیندر آ جاندی انو ساری رات کمینے گلے دے رہن صبح جو لے ہوئی ایک کمینہ آ کے دیکھے ٹبے دی گیڑ نال جوڑی ڈالے وہاں پا کے ستی ہوئی دوڑا اپنے سالار نو آدھا جن گلے دے رہے ٹبے دی گیڑ نال ستے پئی ایک دستہ فوج دا دوڑا انہاں گھیرا دیتا ہے
ਇੱਕ ਕਮੀਨਾ ਆਦਾ ਅਗਰ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਉਹ ਝਿਣਕ ਦੇਵਾਂ ਜੋ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਕਰਕੇ ਉੱਠ ਆਖੋ ਲਾਨਤ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਝਿਣਕ ਦੇਵਾਂ ਜੋ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਭੁੱਲ ਵਜੂ ਇੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨ ਖੜੋਤਾ ਹੀ ਅਦੇ ਕਮੀਨੇ ਹਯਾ ਕਰੋ ਉਹਨੇ ਦੀ ਚਰਸੀ ਜਾਗ ਪਸੂ ਅਚਾਨਕ ਵੱਡੇ ਦੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀ ਫੌਜਾਂ ਡਿੱਠੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਫਿਰ ਗਿਆ ਵਾਜ਼ਾ ਅੰਮਾ ਤਕਦੀਰ ਸਾਨੂੰ ਵੱਤਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨੇਂਦੀ ਈਦ ਕਰੀ ਦੇ ਭੈਣੀ ਦਰਦ ਮਾਰੀਆਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਨੂੰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਵੱਲੋ ਆ ਪਹਾੜ ਤੇ ਫਟਦਾ ਹੀ ਪਹਾੜ ਇੱਕ ਕਮੀਨਾ ਵਾਕਿਆ ਦਾ ਸ਼ਾਦਾ ਦਾ ਭਰਾ ਨੂੰ ਤੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਸੇ ਜਮਾਏ ਜਗਾਵਾਂ ਸੱਯਦ ਆਦਾ ਪਰ ਹਟ ਜਾ ਮੈਂ ਆਪ ਜਗ੍ਹਾ ਨਾ ਸੁੱਤੀ ਹੋਏ ਭਰਾ ਨੂੰ ਝੋਲੀ ਚ ਪਾਇਆਸ ਮੂੰਹ ਚੁੰਮਸ ਆਵਾਜ਼ ਵੀਰ ਜਾਗ ਸਮਣ ਦੇ ਵੇਲੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਨੀ ਸਾਵਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਹੈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਗਰਮੀਆਂ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੋਵੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਨਿੰਦਰ ਤੂੰ ਬੇਦਾਰ ਥੀ ਅੱਖਾਂ ਉਵੇਂ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੱਥ ਵਧਾ ਕੇ ਆਦੇ ਨਮਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਛੋਟੇ ਦਾ ਵਾਲੇ ਅੰਮਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਦਾ ਮੱਥਾ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆ ਲੱਗਾ ਆਵਾਜ਼ ਅਮਣੀ ਮਦੀਨਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੌਸਲਾ ਵਾ ਹੌਸਲਾ ਵਾ ਮੇਰੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਸਿਰ ਦੀ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਆਵਾਜ਼ ਅਮਣੀ ਮਦੀਨਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਸੰਭਲੀ ਮੇਰੀ ਲੱਖ ਮਜਾਲ ਕਿਉਂ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਅਸਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਸਹੀਦਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਮੈਂ ਗਲਤ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਮੈਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇ ਜੇ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਲਾਉ ਦੋ ਮਿੰਟਾਂ ਦੀ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰੀਏ ਓ ਯਾਰ ਇਹਦਾ ਜ਼ੁਲਮ ਮੇਰਾ ਜਿਗਰ ਬਾਹਰ ਪਿਆ ਦਾ ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੂੰ ਡਰਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਆਖਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਅਲਮ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਦੋ ਕਮੀਨੇ ਵਧਣ ਇੱਕ ਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਦੂਜੇ ਨੇ ਦੂਜੇ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕਮੀਨਾ ਹੱਥ ਉਠਾਏ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਬੇਵਸ ਨਾਲੇ ਨਾਲੇ ਉੱਠੇ ਰਹਿਣ ਵੱਡੇ ਦੇਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦੇ ਵਾਲ ਛੋੜਨੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਮਾਮਾ ਗਾਜ਼ੀ ਹੋ ਮਾਤਮ ਕਰ ਜੋੜੀ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਿਉਂ ਸਾਈਂ ਕਿਉਂ ਮੁਲਤਾਨ ਦਾ ਦਰਦੀਲਾ ਮੋਮਿਨ ਬਲਕਿ ਮੁਆਮੇ ਦਾ ਅਕਸਰ ਪੂਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਅਸਾਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਦੇ ਤੁਸਾਂ ਹੋ ਸਵਾਰੀਆਂ ਲੈ ਆਓ ਮੋਢਾ ਤਾਂ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਚਾਓ ਆ ਪੁੱਛ ਲਓ ਉਲਮਾ ਤੂੰ ਨਾ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਚਾਇਆ ਨੇ ਨਾ ਸਵਾਰੀ ਆਦੀ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਮਰ ਵੰਜਾ ਦਰਬਾਰ ਤੱਕ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਨੂੰ ਘੋੜਾਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਭਜਾਏ ਦੇ ਗਏ ਨੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਮੱਠੇ ਥੀ ਵੀ ਨਾ ਕਮੀਨੇ ਤਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਮਾਰੇ ਨਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਡਰ ਤੂੰ ਤਿੱਖੇ ਦੌੜੇ ਨਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਵੇ ਮਾਮਾ ਗਾਵੀ ਉਹ ਭਣੇ ਰੁੱਲ ਗਏ ਨੇ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਬਈ ਵਾਹ ਬਈ ਹਰ ਪਾਸੇ ਦਰਦ ਹੀ ਦਰਦ ਆਹੋ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਸੀ ਮੈਂ ਬੰਦੇ ਹੋਏ ਦੋ ਮਾਸੂਮ ਅੱਠਵੇਂ ਪੈਰ ਰੋਟੀ ਗਰਮ ਪਾਣੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਈਦ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਨਾ ਨੌ ਦਿਲ ਹਜ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ਕੂਰ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਈਦ ਵਰਤੇਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸੁੱਤਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕੁਮਾਰੀ ਨੂਰ ਦੀ ਲੱਥੀ ਹੈ ਕਾਲੇ ਬੁਰਕੇ ਵਾਲੀ ਬੀਬੀ ਨਿਕਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਹਾਏ ਓ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਓ ਦੁਨੀਆ ਈਦਾ ਪਈ ਕਰਦੀ ਏ ਮੇਰੀ ਜੋੜੀ ਭੁੱਖੀ ਬੈਠੀ ਇਹ ਉੱਠਾ ਹੈ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਆਦਾ ਰੋਟੀ ਚਾਹ ਬਾਬਾ ਬੱਚੇ ਮੈਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਖਾਣਾ ਚਾਹ ਜਲਦੀ ਕਰ ਖਾਣਾ ਚਾਹ ਕੇ ਟੁਰੇ ਜਲੇ ਆਏ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਅਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਨਿੰਦਰ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਰੋਕਿਆ ਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਮਰ ਵੰਜਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿੰਦਰਾ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੀ
میرا ویر مر گیا ہے, دیوہ بال لیا, دوڑ کے لیمپ جلا لیا ہے, چھوٹے دا کمرہ کھلا ہے, دوڑ دے کے اندر آوے تو بھرا زمین تے ستا ہوئے, بھرا نو جھولی چ پایس منہ چم آواز آئے پردے کلا چھوڑ گیا گلا کر باندھ آج میرے نال بولن والا ہی کوئی نہیں پنو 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 ہر دور چ مومن رہے اور شہزادہ ویر مر گئی شہزادہ دا ایک امید میرا ویر ماں واسطے وڈا لوندا ود ساڈی فردی ماں بنوان زندان دے دروازے تے آواز کر مت میرا ویر جاگ پوے اس مومن مائی گریبان چاک کیتا دروازے تے گئی ہاتھ بلند کیتا آواز مارول گئی وے جلی آواز مارول گئی وے چھوٹے شہزادے دے کناں تے اور آواز ہے شہزادے سمجھایا اما آ گئی جھولی چھوڑیے آواز اندر رٹھے ہائے اما رٹھے ہائے اما تُو آئی تے ماما نہ آیا اور ہتھ بدن سائیں سردار میں تے تیری بہنی ہوں شہزادہ دے مائی محسوس نہ کرے میں تینوں ماں سڈ بیٹھا آیا سیدو مشکور نے رہا کر دیتا ہے ساری رات رول دے رہے ہیں صبح نمودار ہوئی وہ کوفہ وہ کوفے دیاں گلیاں رو سن دیو ایک درخت سوار ہوئے حارس دے گھر دی بانی آئیے دو بچے ڈٹھے سے آدھی کون ہو جواب ملے مسلم دے پتر ہے آدھی لے آؤ میری سردار مومن ہے تھوڑا وطن تے پہنچا چھڑے سی برکے چ پا کے حارس دے گھر لے آئیے مومن نو پتہ لگا ہے اس کھانا کھوایا ہے کپڑے پوائے سما چھوڑا ہے ادھ رات دے ویلے حارس گھر آیا ہے کمینہ اکو لعنت عورت نو دے کھانا دے عورت روٹی رکھی ہے پوچھ دیے کن گیا میں دیر کیوں کیتی ہے ٹھڈا سا بھر کے آدھا ہے مسلم دی جوڑی نو بلیندا رہا بڑا مال ملنا ہے ملے نہیں لبھے نہیں عورت آدھی دے تینوں شرم نہیں آنا جائیں غادی تینوں مکان بنوا دیتا ہے اس دیو بھنے جے نہیں اس جوڑی دی ماں دے حد دے پکے ہوئے کھانے تے نہیں کھا دے نمک حرام آلائی وقت آئی گزر گیا ہے ہن وقت بڑا لویے کچھ انہوں شہزادہ نو خواب وچ بابا ملا ہے شہزادے بابا بابا کر کے رونے اس نو شک رہندا ہے عورت تے عورت نو آدھے چابی دے چابی دے عورت آدھے چابی گم ہو گئی اس کمینے نے آ کے تالا توڑا اندر آوے کیا دیکھے تو چن بیٹھے آواز ہے کون ہو جواب ملے سچیاں دے بال ہیں سچ دے سسو مسلم دے پتر ہیں میں نو غازی دی قسم اس کمینے زبردستی اٹھا لیا پوچھ لے علماء تو ساری رات کھمبے نال بدھے کھڑوتے رہے یار یہ جہاں ظلم اثر ہو دیا ہی نہیں جل صبح نمودار ہوئیے نا رسیاں کھولیاں ساری رات دے کھڑوتے ہوئے بچے پیراں تے ورم آ گئے کھڑو نہیں سکے زمین تے بہ گئے ایک بچے دے بھی بازو چھت پایا سا دوجے بچے دے بازو چھت پا کے جب لے آیا ہے نا ورانڈے دے کول ورانڈے دیا ست پوڑیاں ورانڈے دیا اس اشارہ کیتا ہے شادہ دے تلوی پوڑی تے آ گئے ست پوڑیاں میں اور کی ویدہ سی ستوی پوڑی تے جے لے آئے انشاءاللہ میں اے اولاد والی آؤ عورت نے لٹھا ہے عورت بھاج پئی جوڑی نو جھولی چ پائے رو کیا دے میں نو معاف کرائے ماں نو میرے گلے نہ کرائے میرا کوئی قصور نہیں پنو بھائی عورت نو آدھا ہے جھولی چ کٹ دے عورت آدھی میرے مہمان ہیں اس عورت نو تماچا مارا جلے تماچا لگائے نا عورت پرے جا پئی
چار سال دی بچی دوڑ کے مکان دی چھت تے چڑھ گئی, آواز آندا نام خدا دے مسلمانو جے لگ دن وس کہیں دے اویا چھڑوا وہ ظالم تو ساڈے پے مہمان مرین دے. بین پڑا ٹھیک لا سن لو, شادا دن دریا دے کنارے تے لے آئے, ادے بڑے نو ادے چولا لا شادا دے تے کون اسی کس جانا چولے نال کو دے وعدہ نہیں چولا لا شادا دے میں سیدہ میں چولا نہیں لانا اس کمی نے تماچا مارا. آکھو لعنت جل اس کمی نے تماچا مارا ہے چھوٹا ویر ویر کر کے بھرا نو گل چلایا ہے آواز آندا ہے یہ یا دھئی تلا چات مر جاؤ گے مر جاؤ گے. میں سیدہ میرے جذبات بھڑے گئے جل اس بڑے بھرا نے تماچا لگا ہے چھوٹے نے گل لایا ہے چمن تقدیر خدا کو ساری کوشش کل بیکار گئی ہن نہ مل سکدے. ہن میں پنا بھائی مسافر ہے شام سیدہ دا کمینہ تے کون سا کچھ وجنا اللہ جانے سارا کوئی جنازہ پڑھے یا نہ پڑھے سانو ہک بے بھرا دا جنازہ پڑھوں گا وعدہ وضو نہیں کرن دیندا تیمم کر کے جنازہ پڑھ لو ہک بے دا. پہلے بڑے نے وضو کیتا تیمم کیتا چھوٹا لیٹ گیا, بڑے نے تکبیر شروع کیتی صبح دی نماز پڑھ کے حسین فارغ ہویا ہے دوے بھنے آ گئی نواز ہے ماما عید مبارک ہوئی سیدہ دا کیا دیوا آواز ویر ملا آواز ملا نہ سنگدا وہ دکھا سنگدا بیبیا جن دکھاؤ سید نے دو انگلیاں کیتیاں کیا دیکھے وڈا شہزادہ بھرا دا جنازہ پیا پڑھ دے آواز اے ماماں گل تھائی رکھ اسا امڑی نو سد لے آویے بچیاں دوڑیاں آواز اے ماں جلدی آ بچڑے ویکھ لو بی بی آوے کیا دیکھے وڈا جنازہ پیا پڑھ دے آواز اے جنازے کائے سکھائے نی سینے تے ہاتھ مار آ بھائی مقبول وجہ سے میں قدرت لہر مقبولیت دی بانی مجلس واسطے ہی شیعہ سنی تھوڑے واسطے ہی میں چونکہ تھوڑا پتا ہے میں پورے ملک چ یہ دعا پڑھتا پھردا اج منظوری دیکھ کے میں دعا منگنا تو سے سامنے رو کے سوال کرو سائیں پورا کر سن باہر ولال ولایت دا کر للہ منظور جوڑی دا واسطے ہی منظور دعا چادر زینب دا صدقہ کر مادم مادم دعا چادر زینب دا صدقہ کر منظور دعا دعا منگو جو جوڑی نو بھرا مل پوین ان بھینوں نو بھرا مل پوین مولا فاطمہ صغرا مانگے ہر ایک بھین غریب نو تانگے مولا فاطمہ صغرا مانگے ہر ایک بھین غریب نو تانگے مدت دے وچھے ویر ملا جوڑی نو ویر ملا ایک مزہ ہے پھر کسے مجلس ایک مزہ بات کسے مجلس سے